अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज मैं बड़ा कोट शोट शर्ट को 2 दफ़ा मैंने इस्त्री करवाया, पुट्ठी सीधी इस्त्री करवा के आज आया कि भाई बड़ी ज़बरदस्त तरीके से एक प्रोफेशनल मैनर में वीडियो बनाएंगे। लेकिन आकर पता चला कि जो मेरा स्टैंड है वो कि गुम हो गया है, गायब हो गया है। लिहाजा फ़ोन की टेक मैंने दीवार के साथ लगाई हुई है। जो फ्रेम बन रहा है वो नीचे से ऊपर की तरफ बन रहा है। बहरहाल एक जुगाड़ समहाउ लग गया है और इसी जुगाड़ के तहत दिस इज हाउ चीज़ें चलती हैं। क्या करें। अब नाज़रीन चंद खबरें आपके सामने रख देते हैं, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन बराए मेहरबानी, मैं डर जाऊंगा नहीं बोलूंगा जी, मैं खामोश रहूंगा, मेरे बोलने से शायद कोई फर्क भी ना पड़ेगा। लेकिन आज़ाद कश्मीर के अंदर नाज़रीन जो सिचुएशन बन रही है, हाथ जोड़कर दरखास्त है कि भाई उसका कोई ना कोई हल निकालें, उसका कोई ना कोई पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालें। वहां पर स्ट्रेस बढ़ता चला जा रहा है, सिचुएशन एक अजीब व गरीब किस्म की नाज़रीन बनी हुई है। इंफॉर्मेशन का सोर्स उस तरह से नाज़रीन चीज़ें फंक्शन नहीं कर रही। लिहाजा बराए मेहरबानी कोई ना कोई सोल्यूशन निकालें। सियासत की खूबसूरती है पॉलिटिक्स की कि अक्सर ये कहा जाता है कि इसका कोई डेड एंड नहीं होता। पॉलिटिक्स में नाज़रीन कोई पॉइंट ऑफ नो रिटर्न नहीं होता। कहीं ना कहीं पर हर जगह पर कोई ना कोई हल या कोई ना कोई सोल्यूशन मौजूद होता है। लिहाजा आज़ाद कश्मीर के पॉलिटिशियंस के ऊपर जिम्मेदारी आज होती है कि भाई इतने गए गुजरे नहीं हो, कम से कम बैठकर कोई ना कोई इसका हल निकालें। ये 30 से 40 दिन हो गए एक ऐसी सिचुएशन कश्मीर के अंदर बनी हुई है कि जिसका सियासी हल ही निकालना है। एट द एंड ऑफ द डे नाज़रीन हम सब ने बैठना ही है, बैठकर ही इस मसले का हल करना है। दुनिया का कोई भी मसला होगा उसका हल नेगोशिएशंस, डिस्कशंस, टेबल टॉक, बैठना, उसकी सख्त अल्फाज सुनना, अपने सुनाना, फिर ब्रेक डाउन हो जाना, फिर दोबारा से नेगोशिएशंस करना, यही हल है और यही सोल्यूशन है। अब मेरी समझ से बाहर है नाज़रीन कि ये चीज़ें हमें क्यों नहीं समझ आ रही। अल्लाह करे कोई हल निकले, कोई सोल्यूशन निकले इसका, क्योंकि ये जो स्ट्रेस है नाज़रीन ये कश्मीर के अंदर हम देख रहे हैं कि बढ़ती चली जा रही है। अब सिर्फ एक खबर देख लेना, ये डॉक्टर मलिहा लोधी साहब हैं, पाकिस्तान के वन ऑफ द मोस्ट रेप्यूटेड एम्बेसडर। हामिद मीर साहब के शो में बैठकर वो ये कह रही हैं कि भाई भारत मुकम्मल तौर पर तैयारी कर रहा है और अपने सबमरीन्स के अंदर वो ये कह रही हैं कि 12 के करीब एटमी हथियार भारत ने नस्ब कर दिए हैं। और फिर वो ये कह रही हैं कि ये क्रेडिबल रिपोर्ट्स हमें ये इंफॉर्मेशन दे रही हैं कि पाकिस्तान के लिए ये एक इमर्जिंग स्ट्रेटेजिक थ्रेट है कि इंडिया तैयारी पकड़, और वो क्यों तैयारी पकड़ रहा है, वो अपने जख्म चाट रहा है। इससे पहले नाज़रीन भारत का एक शाइनिंग इंडिया का एक इमेज था, बहुत बड़ा, बहुत तरक्की कर गई, इतनी तरक्की कर गई कि तरक्की अब कंट्रोल ही नहीं हो रही। ये इंडिया दुनिया भर में फैला रहा था, वो दुनिया भर में कह रहा था। अच्छा, ये चूरन थे वो दुनिया भर में बेच रही थी। जो ही पाकिस्तान और इंडिया की कन्फ्रंटेशन होती है, एक बड़ी इज्जत पाकिस्तान के हिस्से में आई, एक बहुत बड़ी इज्जत पाकिस्तान के हिस्से में। लिहाजा वो दोबारा से इस चीज की तैयारी कर रहा है। इंडिया एज अ स्टेट, उनकी फॉरेन पॉलिसी, उनके इंटरनल सारे मामला नाज़रीन कोलैप्स हुए हैं, उनकी डेमोक्रेसी एक्सपोज हुई है पाकिस्तान और भारत के जो हालिया कन्फ्रंटेशन थी या कॉन्फ्लिक्ट था उसके बाद। अभी हमने इतनी मैसिव एक रिकॉन्सिलिएशन करवाई मशरक़ वस्ता के अंदर। लिहाजा वी नीड अ सोल्यूशन। हमने बैठकर एक दूसरे के साथ मिलकर नाज़रीन कोई ना कोई हल निकालना है। बलूचिस्तान के अंदर जो सिचुएशन बनी हुई है वहां पर BLA और TTP यानी दो भारतीय प्रॉक्सीज, दो डिफरेंट जो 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 फैक्शंस हैं, दो धड़े हैं, वो मिल रहे हैं, वो एक अलायंस बना रहे हैं, नक्सस बना रहे हैं। या हमने नक्सस बनाकर कैसे पाकिस्तान के अंदर तखरीबकारी या शरपसंदी फैलानी है। तो पाकिस्तान के या हम सब के नाज़रीन जो दुश्मन हैं वो तो एक अलायंस बना रहे हैं, नक्सस बना रहे हैं, लेकिन हम नाज़रीन बैठकर कोई पॉलिटिकल सोल्यूशन या हल नहीं निकाल रहे। बराए मेहरबानी को हल निकालें। ये सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है और अल्लाह करे नाज़रीन इसका कोई ना कोई हल निकले। अब नाज़रीन चंद बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें वो आपके सामने रख देते हैं और ये मशरक़ वस्ता से भी। एक तो ये खबर ये आ रही है कि पाकिस्तानियों पर जाहिद किशोरी साहब ने ट्वीट किया कि आज की रात में ही पेट्रोल बम गिरने लगा है, यानी पेट्रोल की प्राइस ये दोबारा से ऊपर जाएंगे। ना सिर्फ अमेरिका बंद करने जा रहा है आबने हॉर्मुज़ यानी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में एक झगड़ा होने वाला है, बल्कि सऊदी अरबिया भी हिट हो गया है। तो सऊदी अरबिया से नाज़रीन हम सबसे ज्यादा तेल इंपोर्ट करते हैं, तो वो एक अलग सिचुएशन है जो कि बुनियादी तौर पर डेवलप हो गया। और यहां पर यह फैसला अभी से साफी रिपोर्ट करना शुरू हो गए कि मजीद पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ेंगे। एक ऐसा टाइम है नाज़रीन, कल हमने माहिर मईशत हफीज पाशा साहब का इंटरव्यू किया। उन्होंने कहा कि भाई गुर्बत की जो सतह पाकिस्तान के अंदर है ये हिस्टोरिक है, यानी तारीखी तौर पर इतनी गुर्बत पाकिस्तान के अंदर बढ़ गई है। बल्कि वो कह रहे थे कि 2 करोड़ के करीब पाकिस्तान के अंदर नौजवान बिल्कुल बेकार हैं, यानी देने का वो काम नहीं करते, कुछ भी नहीं कर रहे। एक ऐसे टाइम में नाज़रीन ऑयल प्राइसेस में इजाफा हो जाना, आप अंदाजा लगाएं कि सूरत हाल फिर किस तरफ जाएगी। हालांकि कुछ खबरें ये भी रिपोर्ट हो रही हैं कि सऊदी अरबिया ने अपने एशियन कंज्यूमर्स के लिए $11 फी बैरल कम किया है। अब वो आवाम तक ट्रांसलेट होना चाहिए, लेकिन नाज़रीन कौन ट्रांसलेट करवाएगा। लेवी और मुख्तलिफ टैक्सेस बढ़ाई जा रही है गवर्नमेंट, और अवाम नाज़रीन उनकी सलाहियत इतनी नहीं है कि वो 3 टाइम की रोटी या खाना अफोर्ड कर सके। तो ये नाज़रीन सिचुएशन मिडिल ईस्ट के अंदर एक मैसिवली और बहुत ही एक अजीब व गरीब तरीके से डेवलप हो रही है, जो कि मशरक़ वस्ता के अंदर सूरत हाल बनी हुई है। अब एक तरफ तो अमेरिका ये कह रहे हैं कि आपने हार्मुज़, स्ट्रेट ऑफ हार्मुज़ को हम कंट्रोल करने जा रहे हैं, यानी अमेरिका कंट्रोल करने जा रहे हैं। ईरान की जानिब से जवाब आया है कि आपने हार्मुज़, स्ट्रेट ऑफ हार्मुज़ हमारी रेड लाइन है
اور ایران obviously ناظرین اس چیز کو انڈرسٹینڈ بھی کرتا ہے. بار بار ناظرین ایون جو عمان کی کوسٹ لائن کے قریب سے بھی کوئی ٹینکر گزر رہا ہے تو ایران انہیں ہٹ کر رہا ہے, ایران وہاں پر پٹکار نکال رہا ہے, ایران وہاں پر مار رہا ہے. اور ادھر ناظرین امریکنز یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اگلے چند گھنٹوں کے اندر یا اگلے چند دنوں میں ہم باقاعدہ سے اس کا کنٹرول, اپنا ہارموز کا کنٹرول سنبھال لیں گے. بلکہ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم گارڈینز ہوں گے, ہم اپنا ہارموز کو کے سارے معاملات کو ہم دیکھیں گے. اب ایک اور ناظرین جو ڈیولپمنٹ ہے کہ ہوتیز نے جو ایک بنیادی طور پر میزائل داغے سعودی سرزمین کی طرف, اس کے اوپر ناظرین ابھی تک انٹرسٹنگ سب سے ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ سعودیز نے ابھی تک اس کے اوپر ریئیکٹ نہیں کیا, جو کہ سب سے زبردست اور ابھی تک یہ سب سے کم از کم اس سارے کانفلکٹ میں, اس سارے کرائسس میں ایک پازیٹیو چیز ہے. اچھا, یہ لکھا یہ جا رہا ہے دا گروپ یعنی ہوتیز نے انہوں نے میزائلز اینڈ ڈرونز ایٹ ابہا انٹرنیشنل ایئرپورٹ آفٹر بلیمنگ سعودی عربیہ فار اسٹرائکس آن دا یمنز سنا ایئرپورٹ. تو یہ سعودی ایئرپورٹ کے اوپر ناظرین, انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اوپر باقاعدہ سے ہوتی ریبلز نے میزائل داغے. سعودی عربیہ ڈڈ ناٹ ریٹیلیٹ. انٹرسٹنگ خبر یہ آ رہی ہے کہ سعودی عربیہ نے ابھی تک ریٹیلیٹ نہیں کیا, یعنی سعودیز نے ابھی تک اس کا جواب نہیں دیا. ایون دیئر پراکسی سو کالڈ یمنی گورنمنٹ, یعنی جو یمن کی گورنمنٹ ہے جنہیں سعودیز بیک کر رہے ہیں, جنہیں انٹرنیشنل بیکنگ بھی ہے, انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم اس چیز کو اسکیلیٹ نہیں کریں گے, ایز اف دے نیو اٹ واز ناٹ دا رائٹ مومنٹ. ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ سعودی عربیہ اور جو سعودی بیک یمنی گورنمنٹ ہے وہ بھی انڈرسٹینڈ کر رہی ہے کہ بھائی یہ کوئی معاملہ اور ہی ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جو ہوتیز ہیں انہوں نے جو ہی سعودی ایئرپورٹس کو ہٹ کیا ہے اس کے بعد سیلیبریشنز ہوئی ہیں یمن کے اندر, اور یمن اور اس کے سامنے جو جبوتی ہے وہاں سے جو ایک اسٹریٹ گزرتی ہے باب المندیب, دنیا کی 11% ٹریڈ وہاں سے ہوتی ہے. تقریباً 700 ملین بیرل کے قریب اراؤنڈ یہ فگر بن رہا ہے جہاں سے سعودیہ ڈیلی بنیادوں پر آئل وہاں سے نکالتا ہے. اگر باب المندیب ناظرین بند ہو جاتی ہے, اسٹریٹ آف ہارموز آلریڈی بند ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے اندر ناظرین ایک خوفناک قسم کا معاشی بحران, بلکہ دنیا ایک خوفناک قسم کے ریسیشن, ایک تباہی اور بربادی کی طرف چلی جائے گی, جو شاید اکانومیز کئی سالوں تک یا دہائیوں تک ناظرین اسے ریکور نہیں کر سکیں. تو یہ ایک عجیب و غریب قسم کا ایک ماحول ناظرین مشرق وسطیٰ میں مڈل ایسٹ کے اندر بنا ہوا ہے کہ جہاں پر امریکہ آ رہا ہے, ایرانی یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور یہ ہماری ریڈ لائن ہے اپنا ہارموز. اچھا, پھر انٹرسٹنگ خبر ایک اور ہے. ایک تو ناظرین ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم اچھا, پھر یہ خبر رپورٹ ہو رہی ہے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ اصل میں پش کر رہا ہے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کو کہ ٹھیک ہے تم ہوتیز کو فکس کرو, چونکہ ایرانی پراکسی ہیں لہٰذا انہیں جا کر فکس کرو. لیکن محمد بن سلمان ابھی تک ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہے ہیں, سعودی عربیہ ابھی تک ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہے ہیں, ابھی تک ان کی جانب سے کوئی ایکشن نہیں آیا ہے. اچھا, پھر ناظرین ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ جو ایران ہے گزشتہ چند دنوں کا جو کوشچن اسے ملا 80 ملین بیرل تیل جو تقریباً 6 ارب ڈالرز کا بنتا ہے, یہ اوپن واٹرز میں ہے, یعنی وہ اسٹیٹ آف ہارموز اپنے ہارموز سے نکال کر وہ سارا جو تیل ہے وہ اوپن جناب سیز میں موجود ہے. لہذا $6 بلین کا ایک کوشچن یا 80 ملین بیرل تیل ایران ناظرین ابھی تک اپنی ڈیسٹینیشن تک پہنچا سکتا ہے, وہ اپنے ہارموز سے اسٹریٹ آف ہارموز سے نکال چکا ہے. امریکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف ہم اپنے ہارموز کا کنٹرول سنبھالیں گے بلکہ ہماری ویسلز موجود ہوں گی, ہمارے ڈسٹرائرز موجود ہوں گے جو مختلف بحری جہازوں کو وہاں سے نکالیں گے, اور پھر ہم ایرانی بلاکیڈ بھی کریں گے, یعنی کوئی بھی ایران کے ساتھ بھی ٹریڈ نہیں کرے گا اور ایران بھی کسی کے ساتھ ٹریڈ نہیں کرے گا. یہ بھی بڑا واضح طور پر ناظرین جو ٹرمپ ہے, ڈونلڈ جے ٹرمپ ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو مشرق وسطیٰ ناظرین خوفناک قسم کے کیوس, خوفناک قسم کی تباہی اور بربادی کی طرف جو جاتا وہ ہمیں نظر آ رہا ہے, اور اس کے اثرات اوبویسلی پوری دنیا پر ہوں گے, اور جو کہ بڑی ایک پریشان کن صورتحال بن سکتی ہے. اب ناظرین دوسری جانب ہاں سما ٹیلی ویژن بھی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑا اضافے کا امکان ہے. ابھی ہفتہ نہیں ہوا, تیل کی قیمتیں یومیہ بنیادوں پر طے کرنے پر غور کیا جا رہا ہے, یعنی کہ یومیہ روزانہ کی بنیاد پر تیل کی پرائسنگ روزانہ کی بنیاد اوپر ہی جائیں گی, پھر نیچے تو نہیں آئیں گی. پاکستان میں ناظرین جو مہنگائی ہوتی ہے اوپر کی طرف ہی جاتی ہے اور پھر اوپر جاتی ہے, نیچے تو نہیں آتی. تو یومیہ بنیادوں پر یعنی روزانہ کی بنیاد پر تیل کی جو قیمتیں ہیں ناظرین ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ طے ہوں گی. اب ناظرین ایک اور خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے فرخ کھوکھر صاحب کے حوالے سے. فرخ کھوکھر جو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کا حصہ ہیں, انہیں باقاعدہ سے ناظرین عمر قید کی سزا سنا دی گئی ہے, اور ماجد ستی کیس 2022 میں تحریک انصاف کی ایک بڑی ریلیونٹ شخصیت ناظرین, انہیں 2 موٹر سائیکلسٹ نے شوٹ کیا تھا راولپنڈی میں, اور یہ کیس تقریباً 4 سالوں تک چلا ہے, اور اس کے بعد ناظرین فرخ کھوکھر اور 2 مزید لوگ ہیں انہیں عمر قید کی سزا اس سارے کیس میں سنا دی گئی ہے. اب ناظرین ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے, اور یہ طارق متین صاحب نے بلکہ عامر متین صاحب, معاف کیجیے گا, عامر متین صاحب جو پاکستان کے سینئر جرنلسٹ ہیں, انہوں نے اپنے پروگرام میں شیئر کیا, اور یہ سرخ مرچوں کے حوالے سے, لال مرچوں کے حوالے سے, پاکستان کے اندر لال مرچوں کے حوالے سے ایک تشویشناک رپورٹ سامنے آئی ہے
بتایا جا رہا ہے کہ بعض لال مرچوں میں ایسے زہریلے ٹاکسک یا کینسر پیدا کرنے والے عناصر پائے جا رہے ہیں. یعنی کہ جو سرخ مرچی ہے لال، وہ جو پاؤڈر فارم میں آئی پھر گیا لال مرچ آپ خریدیں، اس میں ایسے ٹاکسک پائے گئے ہیں جو کہ کینسر پروڈیوس کرتے ہیں، پیدا کرتے ہیں، جن کی وجہ سے یورپی ممالک نے ان کی درآمد پر پابندی لگا دی ہے. رپورٹس کے مطابق جو مرچیں یورپ میں فروخت کی اجازت نہیں رکھتی، ان میں سے بعض پیکٹس پر اونلی ٹو بی یوزڈ ان پاکستان درج ہوتا ہے، اور یہی مرچیں پاکستان کی مقامی مارکیٹ میں فروخت کی جا رہی ہیں. یعنی کہ جو یورپ نے خرید رہا کہ بھائی اس کے اندر ایسے ٹاکسکس ہیں جن سے کینسر ہو سکتا ہے، ان کے اوپر لکھ دیا کہ اونلی ٹو بی یوزڈ ان پاکستان. یعنی کہ پاکستانی ہو تم لوگ مرچیں بھی کھاؤ اور مرچوں کے ساتھ ساتھ کینسر بھی لگواؤ تو تم ہی یوز کرو گے، یعنی میں اور آپ بھی وہ مرچی یوز کریں گے. اندازہ لگائیں. تو یہ انہوں نے باقاعدہ سے رپورٹ نہ بڑی ڈیٹیل شیئر کی ہے. لہٰذا مرچیں خریدیں تو دیکھ لیں کہ بھائی اونلی ٹو بی یوزڈ ان پاکستان ہے، یا سبز مرچیں کوشش کریں کہ خریدیں. اپنی صحت کا، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، گرمی بہت زیادہ ہے نہ دیں، کیئرفل رہیں، پانی پئیں، لیمو اس کے اندر نہیں چھوڑیں، اور کسی بھی طرح کی ایسی سچویشن سے یا آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی سے کوشش کریں کہ پرہیز کریں. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.